हालका बाद में क्रिकेट ग्राउंड का तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। मकामी नौजवानों और महाजरीन के दरमियान तू तकार से मामला तूल पकड़ गया और देखते ही देखते हालकाबाद मैदान जंग बन गया। पुलिस की बारी नफरी मौका पर पहुंच गई, मगर दोनों जानब के नौजवानों ने पुलिस की मौजूदगी में एक दूसरे पर पथराव किया, जिससे मुतअद्दिद नौजवान जख्मी होकर हॉस्पिटल पहुंच गए और मुतअद्दिद पुलिस एहलकार भी जख्मी हो गए। मुश्तल नौजवानों ने मुतअद्दिद गाड़ियों के शीशे तोड़ डाले। रात गए कशीदगी बरकरार थी और दोनों जानब के नौजवान डंडे उठाए तैयार खड़े थे और पुलिस की नफरी भी मौका पर मौजूद थी। दोनों फरीकैन ने अदालत न्यूज़ से गुफ्तगू की और अपना अपना मौक़िफ़ बताया। फारूक है, मैं उम्मीदवार असम्बली LA2 हूँ, तो मैं UK से इलेक्शन लड़ने के लिए आया हुआ हूँ। तो आज भी जब हमारे यूथ जो है वो स्टेडियम में जो क्रिकेट खेलने के लिए गए, तो वहाँ पे जो मकामी यूथ है जो जिनको बैंस कहते हैं, उन्होंने मतलब नौजवानों को रोका खेलने से और माजरों को मतलब डिसरिस्पेक्ट कर रहे थे। तो इस पे मतलब कि उनको समझाने की कोशिश की, लेकिन वो लड़के आउट ऑफ कंट्रोल थे। माजर लड़कों ने अच्छा साथ दिया, उन्होंने सुना, बैठे रहे। इतनी देर में मौलवी फारूक आया और मौलवी फारूक जो है ये बड़ा वायलेंट इंसान है। मौलवी जफर आया। मौलवी जफर ये बड़ा वायलेंट इंसान है। इसने आते साथ सबको इश्तियाल दिया। जो यूथ थी वहाँ की बसनीकी, उसने कहा बसनीकों का है, ये हमारा है, ये हमारा ग्राउंड है, ये इस तरह है, हमने आटे लगाए, हमने ये किया, हमने पानी दिया, तुम लोग इधर माजे से उठ के गए, हम यहाँ से निकालो बाहर। हम इसको मानते नहीं। उसने गालियाँ निकालनी शुरू। उसने कहा ये सारे बदमाश लोग हैं, इनको निकालो बाहर यहाँ से, मतलब डंडे मार के निकालो। तो फिर उन्होंने हमें धक्के भी दिया। हमारे यूथ ने मतलब कि कहा कि यहाँ पे लड़ाई होगी, लेकिन हमने कहा नहीं प्लीज़ यार, मतलब कि कोई मतलब लड़ाई ना करें। हमारा ये टारगेट था कि यूथ जो है स्पोर्ट्स स्पिरिट पैदा करें और मिलजुल के ये खेलें, मतलब कि और प्यार मोहब्बत की फिजा पैदा करें। वो फायरिंग की और साथ पथराव किया, जिसमें SHO फारूक भी जख्मी हुआ, 2 सिपाही जख्मी हुए, मैं भी जख्मी हुआ और मैं अभी तक जख्मी हूँ और मेरी टांग में तकलीफ है। तो उसके अलावा 4-5 बंदे और जख्मी हुए। और अभी जो मतलब कि ये है कि ये पर्चा जो है पुलिस की मदयत में उनके खिलाफ होना चाहिए और पुलिस जो है, क्योंकि उनके सामने मैं जख्मी हुआ हूँ और जो लोग भी जख्मी हुए हैं पुलिस के सामने जख्मी हुए हैं। अगर इसके बारे में उन्होंने कोई रास कदम ना उठाया तो ये इलाके के जो नौजवान हैं ये सारे मुश्तैल हैं कि इनके साथ नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए। पुलिस को चाहिए कि फौरन उनके घरों पर रेड करे, उनको सोते हुए उनको अरेस्ट करे। बहुत ज्यादा ज्यादती की है उन्होंने। घर आकर असा पर हमला किया उन्होंने। असने घर आ गए, उन्होंने असा पर पत्थर मारे, असने घरां च पत्थर मारे गए, असने बेटियां पर पत्थर मारे गए, असने भाइयों पर, बुजुर्गों पर, और उन्होंने जुल्म किया हमारे साथ। लेकिन ये जो प्रोपेगेंडा हुआ है ये आज का नहीं है, ये तकरीबन 4 दिन पहले का है, जिसमें राजा शौकत भी शामिल है, जिसमें रजा ताहिर भी शामिल है, जिसमें हमारे हल्काबाद का अमीन भी शामिल है। इसमें और भी 3-4 बंदे हैं जो इस काम में शामिल हैं। मैं सरेआम उनको पुकारूंगा इंशाल्लाह ताला। उन्होंने बहुत ही जुल्म किया हम पे, ठीक है ना। तो अना का मसला उन्होंने बनाया है हमारे साथ, ठीक है। ये इन्होंने जान लेने का जैसे देखे उन्होंने वार किया है, ठीक है। लिहाजा हम तो यही कह चाहते हैं हमें इंसाफ मिले। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मैं आपसे इल्तिजा करता हूँ कि इस हंगामा-राई को ख़त्म करें। जो चंद नासर हैं महाजर और मकामी के दरमियान में फितना पैदा करने वाले, उनके खिलाफ ज़बरदस्त किस्म की कार्रवाई की जाए और इंतज़ामिया कार्रवाई करे और हुकूमत उनके खिलाफ कार्रवाई करे। हम जीने का हक रखते हैं। हम अपने मुल्क को छोड़कर पाकिस्तान के लिए आए हैं, अमन के लिए आए हैं। हम लोग फितनाबाजी या तफरकाबाजी के लिए यहाँ नहीं आए। खुदारा हमारे साथ इंसाफ किया जाए, हमारे बच्चों के साथ इंसाफ किया जाए, जफर को अरेस्ट किया जाए। दूसरा, महाजरीन 1965 या 47 के इनकी पोलिंग स्टेशन अलग होना चाहिए। अगर अलग नहीं है तो हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। चौधरी मजीद साहब से ये गुजारिश करते हैं कि हमारा पोलिंग अलग और उनका पोलिंग अलग हो, ताकि इनका आटे दाल का भाव का पता चल जाए। 53 बोर्ड है इनके और ये हमें तकलीफ देते हैं और हमारा जीना हराम कर दिया है। जफर अगर रस्त नहीं होता है हम एहतियात फिर करेंगे। आज खलकाबाद के अंदर ये जो हमने मनाजर देखे, ये एक क़यामत सुगरा से कम नहीं थे। इतनी गुंडागर्दी और दहशत गर्दी एक पुरअमन मुल्क और पुरअमन रियासत के अंदर, वो एक छोटा से क्रिकेट मैच को लेकर, एक स्टेडियम ग्राउंड को लेकर आए दिन हमारे नौजवान लड़कों के ऊपर जुल्म और सितम करते हैं। कितने नौजवान हमारे यहाँ शदीद ज़ख्मी हुए हैं।
ہم وزیر اعظم چودھری عبد المجید جو موجودہ حکومت کے پرائم منسٹر ہیں ان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ اگر آپ نے گراؤنڈ دیا تھا تو کس کو دیا یہ گراؤنڈ؟ اگر یہ گراؤنڈ اگر پبلک پراپرٹی ہے تو یہ عوام کے لیے ہے، تو اس کے اندر یہ کون جاگیردار بن کے بیٹھ گئے ہیں جو صرف اپنے یعنی کہ ایک خاص لوگوں کو کرکٹ کھیلنے کی اجازت دیں؟ کیا ان لوگوں کا کوئی کیریئر نہیں ہے؟ ہم ایک پرامن لوگ ہیں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کہاں کا قانون ہے؟ یہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ان گھروں میں سوئے ہوئے ہیں، ان کے اوپر پتھراؤ کیا گیا ہے، وہ ڈرے اور سہمے ہوئے ہیں، اور یہ ہماری خواتین، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں اندر چھپ کے بیٹھی ہوئی ہیں، یہاں گاڑیوں کے شیشے توڑے جا رہے ہیں، گھروں کے شیشے توڑے جا رہے ہیں۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ کہاں کی انسانیت ہے؟ یہ کون لوگ ہیں جو ان کو پوش کرتے ہیں؟ اگر یہ اپنے مذموم مقاصد سے باز نہیں آتے تو ہم جتنے نوجوان ہیں ہم اپنے علاقے کو، اپنے لوگوں کو، اپنے چھوٹے بھائیوں کو ڈیفینڈ کرنا جانتے ہیں، اور ہم ان کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ اگر یہ انتظامیہ، وزیر اعظم چودھری عبد المجید اور چیف سیکرٹری سے اپیل کرتے ہیں اس گراؤنڈ کا معاملہ فوری طور پہ حل کیا جائے۔ ان کا کوئی گراؤنڈ کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، یہ جو آگے گراؤنڈ بنا ہوا ہے میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی چند دن پہلے جو ہے نا ان کی کمیٹی بنی تھی، یہ کمیٹی جو ہے نا وہ میچ جو ہے نا وہ کرائے گی، تو آج ان کا کوئی ادھر جھگڑا چل رہا تھا، میں صرف 5 منٹ کے لیے گیا ہوں، میں پھر واپس آ گیا ہوں، ٹھیک ہے۔ ادھر سے ان کو کوئی اگامہ آئی ہوئی ہے، مجھے نہیں پتا، میں جو بھی بتاؤں گا سچ بتاؤں گا۔ اس کے بعد نیچے انہوں نے روڈ بلاک کی ہوئی تھی، مجھے خالد فاروق نے کہا کہ آپ سائڈ پر گاڑی کھڑی کریں، ہم آپ کی جو نا گاڑی کو جو نا وہ واپس نکالتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اتنے میں جو نا یہ اشرف جو یہ اپنا صحافتی کام انجام دے رہا تھا، 3 لڑکے جو نا اس پر حملہ آور ہوئے، پھر ہم بھاگے کہ یہ صحافتی ہے، حملہ ہے، اس کے ساتھ بدتمیزی نہ کرو۔ جب بدتمیزی کرنے لگے تو مجھے بھی غصہ آیا، میں نے کہا یار اس کو اپنا کام کرنے دو، میں ادھر کھڑا ہو گیا ہوں، آپ کی جنگ ان سے ہے، ان کی جنگ آپ سے ہے، آپ لڑیں، ہمیں جانے دیں، ٹھیک ہے۔ اتنے میں جناب اللہ پتھراؤ ہوا ہے۔ اگر وہ کالونی والے کے کہ میں نے کوئی زیادتی کی ہے یا میں اس میں انوالو ہوں تو میں 50 لاکھ روپے ان کو دینے کے لیے تیار ہوں۔ اگر ان شاد پسندوں سے اگر راجہ فاروق نے میری گاڑی کا ارجانہ نہ دیا، گاڑی نہ ٹھیک کرائی، ٹھیک ہے، تو میں جانوں، پھر یہ جانے۔ چند شہر پسند ادھر سے بھی ہے، چند شہر پسند ہماری طرف سے بھی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم اس کو ایشو نہیں بنانا چاہتے کہ یہ مہاجرین ہے یا مقامی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم جو بات کریں گے وہ حق سچ پر بات کریں گے۔ ان کو ٹائم دیا، اگر ہماری درخواست پہ انہوں نے اگر کوئی نیٹرس نہ لیا تو ہم خود کر لیں گے، ہم نے جو کچھ کرنا ہوا۔ کچھ سمجھ نہیں آئی، میں تو کوریج کر رہا ہوں، لیکن میرا تو کسی کے ساتھ تعلق نہیں ہے، ان کے ساتھ تعلق ہے، نہیں ان کے ساتھ تعلق، میرا تو اپنا کام ہے۔ میں تو کوریج کرتے کرتے وہ 2-3 لڑکے جنہوں نے مجھ پہ حملہ کیا، مجھے کہتے تم ہی بھینس ہو، تم یہاں سے نکلو، کیمرہ بھی توڑ دیا، میرے پاس جو میرا پرس تھا وہ بھی نکال لیا، مارا بھی۔ کوئی سمجھ نہیں آئی کہ مجھے اس طرح انہوں نے کرنا نہیں چاہیے تھا، لیکن کیا کریں، مجبوری ہمیں تو کرنا پڑتا ہے۔ جب انہوں نے روڈ بلاک کی ہے، میں میرپور سے آ رہا تھا واپس، لیکن انہوں نے کسی نے بھی روڈ کھولنے کا نہیں کیا، لیکن سب نے جو ہے نا ان انتظامیہ کو گالیاں نکالی اور ادھر سے بھاگ گئی ہے انتظامیہ۔ ابھی تو کہہ رہے ہیں نا، آپ نے ادھر دیکھی ہے نا، پہلے انتظامیہ نیچے انہوں نے بند کی ہوئی تھی، انہوں نے گالیاں نکالی پر سب انتظامیہ واپس چلی گئی ہے۔ قاسم مجید صاحب، آپ کیا کہتے ہیں؟ فون پہ میں بزی ہوں، آپ اب ہمیں کریں گے، ہم آپ کو بتائیں گے کون بزی ہے کون ایزی ہے۔ پھر بھائی گراؤنڈ کی ایک کمیٹی بنی ہے، گراؤنڈ کی کمیٹی، گراؤنڈ والوں نے ابھی بتایا ہی نہیں ہے جو کمیٹی بنی ہے کہ تم فلانے دن کھیلو، تم فلانے، کسی نے بتایا ہی نہیں ہے۔ یہ تو گنڈا گردی ہے، آپ جاؤ کھیلو۔ جب آپ کسی کے گھر میں داخل ہوں گے نا، جس نے فائر کیا نا وہ فیس کرے گا، اس کے بعد اسلحہ لائسنس ہے، اس نے ڈیفینس کیا اپنا، اگر وہ ڈیفینس نہ کرتا آپ کو کوئی چیز ادھر نظر نہیں آتی۔ اور جن کے خلاف ہم نے درخواست دی ہے، جن کے ہم نے نام دیے ہیں، ٹھیک ہے، وزیر اعظم آزاد کشمیر صاحب نے یہ گراؤنڈ بنایا، یہ گراؤنڈ کی بنیاد ہم نے رکھی ہوئی ہے، یہ 11 لاکھ ہم نے لگایا، واپٹا کے ساتھ ہم نے جھگڑے کیے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں ادھر کون کھیلتا ہے اور کون نہیں کھیلتا، یہ ابھی اسٹیڈیم تیار نہیں ہوا کھیلنے کے قابل، یہ ہماری آباؤ جداد کی جگہ ہے، ہم اس کو کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے، دیکھتے ہیں کون کرے گا۔ یہ ایس ایچ او صاحب ادھر نیچے موجود تھے جب یہ سب معاملہ ہوا ہے۔ ایس ایچ او صاحب کدھر گئے تھے اس وقت جب فائرنگ ہو رہی تھی؟ یہ ایس ایچ او صاحب کل انہوں نے اس خلقہ آباد میں 2 نوجوانوں کو پولیس والوں سے ویسے ہی مروایا ہے، شام کو انہوں نے ایس ایچ او صاحب نے معافی مانگ لی ہے۔ کیوں بے گناہ پولیس ادھر تنگ کرتی ہے؟